हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का वेलकम है, खैर मकदम है, इस्तकबाल है आपके अपने ही यूट्यूब चैनल शायान डिजिटल एकेडमी में। साथियों, इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको रुबाई से मुताल्लिक़ पढ़ाया था। आज की इस अहम वीडियो में मैं रुबाई के मारूज़ी सवालात लेकर हाज़िर हुआ हूँ, जो कि एग्ज़ाम के लिहाज से आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मददगार साबित होगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप पहली मर्तबा हमारे चैनल में आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन को ऑल कर लीजिएगा, ताकि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। मारूज़ी सवालात। आज का पहला सवाल है, रुबाई किस ज़बान का लफ्ज़ है? ऑप्शन ए फ़ारसी ज़बान, बी अरबी, सी उर्दू या फिर डी तुर्की। तो आपको पता होना चाहिए कि रुबाई किस ज़बान का लफ्ज़ है दोस्तों। ये है अरबी ज़बान का लफ्ज़। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। किस ज़बान का लफ्ज़ है? ये है अरबी ज़बान का लफ्ज़। और रुबाई का मतलब होता है चार, क्योंकि रुबाई जो सिन्फ़ है, शेरी सिन्फ़ है, इसमें चार मिसरे होते हैं। एक बंद में कितने मिसरे होते हैं दोस्तों? चार मिसरे होते हैं, और ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। इसी तरह अगला सवाल है, सवाल नंबर 2, रुबाई में कितने मिसरे होते हैं? रुबाई में कितने मिसरे होते हैं? ए 2, बी 4, सी 1, डी 3। तो कितने मिसरे होते हैं दोस्तों? इसमें 4 मिसरे होते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। सवाल नंबर 3 है, रुबाई के किस मिसरे में ख़याल की तकमील होती है? यानी रुबाई में 4 मिसरे होते हैं और इसमें किसी न किसी ख़याल को पेश किया जाता है, किसी फ़िक्र को, किसी सोच को रुबाई के अंदर जो है मौजू बनाया जाता है। अब इसमें 4 मिसरे होते हैं, तो चारों मिसरे एक दूसरे से मरबूत होते हैं। चारों मिसरे एक दूसरे से मरबूत होते हैं, और जो आखिरी मिसरा होता है यानी चौथा मिसरा, उसमें जो है ख़याल की तकमील होती है। यानी इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। चौथे मिसरे में ख़याल की तकमील होती है। अगला सवाल है, रुबाई किस बहर में कही जाती है? रुबाई किस बहर में कही जाती है? बहर मुतक़ारिब, बहर रमल, बहर हजज़ या कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी, यानी बहर हजज़ में रुबाई कही जाती है। सवाल नंबर 5 है, रुबाई के लिए बहर हजज़ के कितने औज़ान मखसूस हैं? चूँकि रुबाई बहर हजज़ में कही जाती है और इस बहर हजज़ के औज़ान भी मखसूस हैं रुबाई के लिए, तो कितने औज़ान हैं जिसमें कि रुबाई कही जाती है? ऑप्शन ए है 23, बी है 22, सी है 25 या फिर डी 24। कितने औज़ान हैं दोस्तों? तो इसका ऑप्शन नंबर जो है वो डी सही हो जाएगा, यानी 24 औज़ान मखसूस हैं। अब अगला सवाल है, सवाल नंबर 6, क्या रुबाई का कोई मखसूस मौज़ू भी होता है या फिर इसका कोई तयन नहीं है, किसी भी मौज़ू में कहा जा सकता है, इसका ये मतलब होता है? तो इसका जवाब है नहीं। यानी रुबाई के लिए कोई मखसूस मौज़ू नहीं है, बल्कि रुबाई किसी भी मौज़ू में कही जा सकती है। जैसे फ़लसफ़ियाना है, अखलाक़ी मौज़ू है, या फिर नसीहत आमेज़ मौज़ू पर रुबाई कही जा सकती है। इसलिए इसका कोई मखसूस मौज़ू नहीं है, किसी भी मौज़ू पर रुबाई कही जा सकती है। सवाल नंबर 7 है, रुबाई को और किन किन नामों से जाना जाता है?
یعنی ربائی کے علاوہ اس کے اور بھی نام ہیں، تو اس کا کیا کیا نام ہے؟ آپشن یہ ترانہ، بی دو بیتی، سی قطع، یا پھر ڈی اے اور بی دونوں۔ تو اس کا جو صحیح آنسر ہوگا وہ آپشن نمبر ڈی صحیح ہو جائے گا، یعنی اے اور بی دونوں اس کے نام ہیں، یعنی ترانہ بھی کہا جاتا ہے اور ربائی کے نام سے بھی، نہ دو بیتی کے نام سے بھی ربائی کو جانا جاتا ہے۔ سوال نمبر 8 ہے، اردو میں ربائی کا آغاز کس شاعری کے زیر اثر ہوا؟ سوال آپ سمجھ لیجئے کہ اردو میں ربائی کا جو آغاز ہوا وہ کس شاعری کے زیر اثر ہوا؟ فارسی شاعری کے زیر اثر، عربی شاعری کے زیر اثر، ترکی شاعری کے زیر اثر، یا پھر ایرانی شاعری کے زیر اثر؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا دوستو وہ آپشن نمبر یہ، یعنی فارسی شاعری کے زیر اثر اردو میں ربائی کہی گئی ہے۔ آپ صحیح سے دیکھ لیجئے۔ سوال نمبر 9 ہے، کس صدی میں ربائی گوئی کی روایت کو استحکام ملی؟ یعنی ربائی جو ہے کس دور میں، کس صدی میں سب سے زیادہ مقبولیت حاصل کی یا اسے زیادہ شہرت حاصل ہوئی، اور ربائی سب سے زیادہ کس دور میں کہی گئی؟ 19ویں صدی میں، 18ویں صدی میں، 15ویں صدی میں، یا پھر آپشن نمبر ڈی 20ویں صدی میں؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر ڈی، یعنی 20ویں صدی میں اردو ربائی گوئی کی روایت کو سب سے زیادہ استحکام حاصل ہوا۔ آپشن نمبر ڈی صحیح ہو جائے گا۔ سوال نمبر 10 ہے، فارسی ادب میں کن کی ربائی زیادہ مقبول ہیں؟ فارسی ادب میں جو ربائی کہی گئی ہے تو اس میں کون ایسا شاعر ہے جس نے فارسی ادب میں ربائی کو زیادہ شہرت دی یا مقبولیت پہنچائی؟ تو اس شاعر کا نام آپ بتائیے۔ آپشن اے میں ہے رومی، بی میں ہے خیام، سی میں ہے عرفی، یا پھر ڈی کوئی نہیں، ان میں سے کوئی نہیں۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہے دوستو وہ عمر خیام ہے، جو کہ فارسی ادب میں ربائی کی وجہ سے شہرت رکھتے ہیں۔ آپشن نمبر بی صحیح ہو جائے گا۔ سوال نمبر 11 ہے، مندرجہ ذیل میں صرف ربائی گوئی کے لیے کون مشہور ہیں؟ یعنی کون سا ایسا شاعر ہے جس نے صرف ربائی کہی ہے یا اسے اردو دنیا میں صرف ربائی گوئی کی وجہ سے شہرت ملی ہے؟ یگانہ ہے، جوش ہے، امجد حیدرآبادی ہے، یا پھر فراق گورکھپوری ہے؟ تو اس کا آپشن جو ہوگا آپشن نمبر سی، یعنی امجد حیدرآبادی صرف ربائی گوئی کی وجہ سے جانا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ایک اور نام ہے جگت موہن لال، جو کہ صرف ربائی گوئی کی وجہ سے شہرت ہوئی، مقبولیت حاصل کی۔ آپ جگت موہن لال کا بھی نام اپنے ذہن میں محفوظ کر سکتے ہیں، کبھی کبھار اس کا بھی نام پوچھ لیا جاتا ہے۔ سوال نمبر 12 ہے، ربائی میں کس چیز کی پابندی ضروری ہے؟ ردیف کی، بحر کی، قافیہ کی، یا پھر اوزان کی؟ تو اس کا آپشن نمبر سی صحیح ہو جائے گا، یعنی قافیے کی پابندی ربائی میں بہت زیادہ ضروری ہے، اس کی پابندی ضروری ہوتی ہے۔ ربائی میں ردیف بھی ہوتی ہے لیکن اس کی پابندی ضروری نہیں، لیکن قافیے کی پابندی ربائی کے اندر بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس کا آپشن نمبر سی صحیح ہو جائے گا۔ سوال نمبر 13 ہے، کیا ربائی میں ردیف کی پابندی ضروری ہے؟ تو اس کا جواب ہے نہیں۔ ربائی مردف اور غیر مردف دونوں ہو سکتا ہے، یعنی ربائی میں ردیف کا استعمال بھی ہو سکتا ہے اور نہیں بھی ہو سکتا ہے۔ اسی لیے اگر ربائی میں ردیف کا استعمال کیا جائے تو اسے ہم مردف کہیں گے، اگر ردیف کی پابندی نہیں ہو، اس میں نہ کیا جائے تو اس کو ہم کیا بولتے ہیں؟ غیر مردف بولتے ہیں۔ لیکن قافیے کی پابندی بہت زیادہ ضروری ہے، لیکن ربائی میں قافیے کی پابندی ضروری ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی دوستو، امید ہے کہ ہمارا یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آئے تو آپ کمنٹ میں جا کے اپنی رائے ضرور دیں، تاکہ مجھے آپ کی رائے کے بارے میں پتہ چلتا رہے اور میں آپ کے لیے مفید ویڈیو لاتا رہوں۔ چلیے آج کے لیے اتنا ہی، بہت بہت شکریہ۔